जाती है
वैसे वैसे उसकी तरक्की की मुश्किलें बढ़ती जाती हैं। लेकिन कल बात यहाँ तक पहुंची थी कि जैसे जैसे इंसानी इल्म बढ़ता जाता है वैसे वैसे उसका इख्तियार और अख्तियार बढ़ता जाता है। नबी ने दावत फलाह दी है, तवज्जो से सुनिएगा, नबी ने दावत फलाह दी है। फलाह के मानी है बेहतरी, अच्छाई, बरतरी, खराबी नहीं। कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफल, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो और तुम सब फलाह पाओ, तुफले हो तुम सब फलाह पाओ। तो जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहे वो फलाह पाए, यानी जिस शोबे में जिंदगी के तरक्की करना चाहो ला इलाहा इल्लल्लाह कहोगे तरक्की हो जाएगी। इंसान चूंकि मुख्तलिफ खुदाओं की खुदाई का कायल था, मुख्तलिफ तर्ज इबादत इंसानी समाज में राज थे। शब्द मजलिस में यह बात अर्ज की है कि कहीं जिंदगी के 50 बरसों के बाद का जितना वक्फा होता था वो अल्लाह के जिक्र के लिए महसूस कर दिया जाता, कहीं पूरी जिंदगी जिक्र इलाही के लिए इस तरह महसूस की जाती थी कि चूंकि समाज बुराइयों और गुनाहों का मरकज है इसलिए समाज से हट के सोसाइटी से हट के तन्हाई की जिंदगी में अल्लाह का जिक्र करना यही इबादत है। दुनिया के किसी मजहब से दरियाफ्त कीजिए वो ये भी बताएगा कि इबादत का मतलब है जिक्र खुदा। इसके अलावा और कोई मानी मतलब नहीं बताया जाता। इबादत का लाजमी नतीजा जो बताया जाता है वो नतीजा है नजात, निर्वाण, मोक्ष, बख्शिश। ये अल्फाज अलग अलग है, मानी और मफहूम सबके एक है। यानी हम अगर इबादत करते रहेंगे तो हमारी नजात है। तसव्वुर जन्नत और जहन्नम दुनिया के हर मजहब में है। और ये जो निर्वाण, मोक्ष, नजात, बख्शिश का तसव्वुर है ये इबादत के नतीजे के साथ है। इस्लाम एक ऐसा मजहब है, अगर मजहब है तो एक ऐसा मजहब है जिसने इबादत के मानी बदल दिए। उसके उसकी निगाह में नजात, तसव्वुर बख्शिश, तसव्वुर फलाह, मोक्ष, निर्माण, निर्वाण ये सब जो लफ्ज हैं ये उस वक्त तक मुमकिन ही नहीं है जब तक के समाज में रह के समाज की बुराइयों से मुकाबला न किया जाए। बुराइयों पर फतह पाना, अच्छाइयों को राइज करना, अच्छाई करने वालों की मदह करना, अच्छों की तारीफ और तौसीफ करना, अच्छों की नुसरत करना, बुरों से नफरत करना, बुरे माने जाते। जहां हमने कहा कि तवल्ला और तवल्ला तो इतना बदनाम कर दिएगा, ये दोनों लफ्ज मानी किसी की समझ में नहीं आते। क्या कहने बदनाम करते हैं और दूसरे नहीं अपने बदनाम करते हैं। आपने
کی بات کی، کسی خراب کریکٹر کی، دنیا کا چاہے جتنا بڑا خراب کردار ہو، یہاں آپ نے ذکر شروع کیا، اپنوں میں چینے کو نہیں ہونے لگے، دیکھا آپ نے شروع ہو گئے، یہ پڑھنے لگے، برائی نہ بیان کی جائے گی تو اچھائی کی قیمت کیسے سمجھ میں آئے گی؟ اس لیے کہ اللہ کو اگر برائی اور اچھائی کی تمیز کے لیے صرف اچھے ہی اچھے رکھنے ہوتے تو قرآن میں سجدہ آدم کا تذکرہ کیوں رہتا، ابلیس کی بغاوت کا ذکر کیوں رہتا؟ پہچانو کہ الوہیت کسے کہتے ہیں، اللہ کون سی عبادت چاہتا ہے؟ اللہ یہ چاہتا ہے کہ فلاح کا مطلب یہ سمجھو اور عبادت کا مطلب یہ سمجھو کہ زندگی کا کوئی گوشہ فراموش نہ رہنے پائے، دنیا کی جتنی بھی قومیں ہیں چاہے جیسی قوم ہو ہر قوم کے پاس ایک تہذیب ہوتی ہے، اس تہذیب کا ایک ہدف ہوتا ہے ٹارگیٹ، تہذیب اور اس کا ایک ٹارگیٹ، اسلام کی بھی ایک تہذیب ہے، اسلام کی تہذیب کا نام ہے لا الہ الا اللہ، ٹارگیٹ کا نام ہے فلاح اور بہبود، جہاں بہبود نہیں ہے وہ ٹارگیٹ میں نہیں ہے، جہاں لا الہ الا اللہ نہیں ہے وہاں تہذیب نہیں ہے، پر انہیں دونوں باتوں کو ذہن میں رکھیں تو آل محمد سمجھ میں آئیں گے، جس نے لا الہ الا اللہ چھوڑا وہ سقیفہ چلا گیا، جس نے فلاح کو چھوڑا وہ شام چلا گیا، نجات و فلاح کی، وہ یورپ جو اسلام کا دشمن، اسلام کا مخالف، صرف اسلام ہی نہیں مسلمانوں کا دشمن تھا، وسیع یورپ نے نجات کی تحریکیں چلی، جو انشاءاللہ کل کی مجلس میں عرض کروں گا کہ کس طرح یورپ میں نجات کی تحریک چلی، کیا اسباب ہوئے کہ اس کا نام ہی تحریک نجات رکھا گیا، مفکرین مجبور ہوئے، شاید اس کا سبب یہ ہے کہ انسان کے خمیر میں تصور نجات اور تصور فلاح پایا جاتا ہے، دنیا کے کسی خطے میں چلے رہی ہے، یہ جو آج آپ دیکھتے ہیں کسی قوم کے علماء پیس مارچ کرا رہے ہیں، کہیں کوئی قوم اپنی حکومت سے بغاوت کر رہی ہے کہ مظالم بہت ہو رہے ہیں، کہیں کوئی قوم دوسری حکومتوں کے چنگل سے چھوٹنا چاہتی ہے، یہ سب کیا ہے؟ یہ وہی تصور فلاح ہے جو ذہن انسانی کو برما رہا ہے بار بار کہ تم غلام ہو، اسلام نے ذہنی غلامی کو ختم کرنے کی کوشش کی، فقط ذہنی غلامی کو نہیں، دیکھیں ذہنی غلامی میں اور جسمانی غلامی میں فرق ہے، دو جملے سن لیجیے، اس پر جسمانی غلامی اس کا نام ہے جسے آپ کہتے ہیں نوکری، کسی کا کوئی نوکر ہے، اب وہ چاہے تنخواہ والا ہو چاہے وہ خرید ہو، یہ ہے جسمانی غلامی، ایک ہوتی ہے ذہنی غلامی، ذہنی غلامی یہ ہے کہ ملنا کچھ نہیں مگر ہر اچھے برے کے ساتھی،
مخالفت نہیں کریں گے، موافقت ہی موافقت کریں گے، ظلم کا شکار ہوں گے مگر ظالم کے خلاف کھڑے نہیں ہو سکتے۔ کسی کا نام ہے ذہن میں بتاؤں، اسلام نے اس کو ختم کیا۔ اسلام نے کہا کہ نہ جسمانی غلامی رہے گی نہ ذہنی غلامی رہے گی۔ فراہ کا تصور ہر شعبے میں ہوگا۔ اسلام نے جو تصور دیا گیا ہے فلاح کا، اس کے پہلے آپ پوری دنیا کا جائزہ لیں، ہندوستان، چین، فرانس، یہ سب تہذیبیں موجود تھیں، برٹین، روم، یونان، مصر، ایران، یہ سب بڑی تہذیبیں تھیں جو پورے قرآن عرض کو اپنے اقتدار کے نیچے، اپنے قبضے اقتدار میں لیے ہوئے تھے، جہاں ان بڑی تہذیبوں کے پرچم لہرا رہے تھے۔ یہاں کہیں تین طبقے تھے، کہیں چار طبقے تھے۔ یہ میں سارے گزشتہ دن مجلسوں میں عرض کر چکا ہوں، صرف ربط کے لیے عرض کر دوں۔ پہلا طبقہ حکمران طبقے کا ہوتا ہے، حکمران جو ہے وہ پہلا طبقہ، دوسرا ملٹری فوج سپاہی، تیسرا لیبر کلاس۔ ہندوستان میں ایک اور بڑھا ہوا تھا، حکمران طبقہ، اس کے بعد علماء کا طبقہ، اس کے بعد کاشتکاروں اور پونجی پتیوں ہو گئے، چوتھا طبقہ لیبر کلاس۔ یہ جو چوتھا طبقہ تھا جسے غلام، داس یا سرونٹ کہیں آپ، یہ پوری دنیا میں مظالم کا شکار تھا۔ اگر ایک شخص کسی کی غلامی میں ہے تو اس کی زوجہ کنیز، اس کے بیٹے غلام، اس کی بیٹیاں کنیز۔ جب جائیدادوں کا بٹوارا ہوتا تھا اپر کلاس میں، تو غلاموں اور کنیزوں کی تقسیم ہوتی تھی، جو وارثوں میں وراثت ہوتی تھی تو غلاموں اور کنیزوں کی وراثت بھی تقسیم ہوتی تھی۔ یہ تاریخی شواہد ہیں، یہ قیاس آرائی نہیں ہے، نئے زاگری کے نقطے ہیں، یہ تاریخی حقیقتیں ہیں جو عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں۔ اسلام نے پہلا بین اس پر لگایا کہ نہیں، جو ایک غلام ہے بکو غلام، اس کی زوجہ کنیز نہیں، اس کے بچے غلام اور کنیز نہیں ہو سکتے، جس کو آپ نے خرید لیا بس وہ ہے، بس اس کے آگے نہیں۔ اب وہ داستان لمبی ہو جائے گی اگر ادھر جاؤں تو۔ آج دنیا میں 24 آورس کے سرونٹ ہوتے ہیں، ان کی سیلری الگ ہے، جو 8 گھنٹے 10 گھنٹے کے ان کی سیلری الگ ہے، ان کی فیسلٹیز ہے، ان کو جو فیسلٹیز ہیں وہ باقاعدہ ریکگنائز ہیں سرکاری طور پر، اتنی تنخواہ دینا ہے، یہ یونیفارم دینا ہے، یوں کھانا دینا ہے، یوں ٹی اے ڈی اے بننا ہے، سب بننا ہے کہ نہیں بننا ہے۔ اسلام نے سب سے پہلے یہ ایجاد کی ہے، سن لیجیے، سرونٹائزیشن کو کنٹرول کیا ہے اسلام نے، پہلا انکش سماج کی حساس نفس پر لگایا۔ جو غلام ہے بابو غلام، بیوی بچے نہیں، جو کنیز ہے بابو کنیز، اس کا شوہر اور اس کی اولادیں نہیں۔ سماجی سمجھوتا ہو آپسی کہ وہ آپ کے کام آ جائے، وہ ایک سوشل ایگریمنٹ ہے، وہ الگ الگ چیز ہے، لیکن جبر نہیں، ظلم نہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ
غلاموں کے ساتھ کیا فیسلٹی ہو, ان کو سونے کا وقت دیا جائے, جو آپ کھائیں گے وہی ان کو کھلائیں گے. یہ نہیں کہ اپنے لیے تو فرسٹ کلاس کا کھانا, ان کے لیے تھرڈ کلاس کا کھانا, نہیں, یہ نہیں ہوگا. لباس یہ نہیں ہوگا, ان کو پھٹے چٹھڑے آپ نے دے دیے, لباس سے پہچان لیے جائیں گے غلام کا طبقہ ہے. نہیں, بیٹھنے کی جگہ, جیسے آپ کرسی پر بیٹھیں گے ویسے غلام کرسی پر بیٹھے گا. کھڑے ہونے کا رائٹ آپ کو ہے تو اس کو بھی ہے, بیٹھنے کا حق آپ کو ہے تو اس کو بھی ہے, لیٹنے کا حق آپ کو ہے تو اس کو بھی ہے. اب یہ آپ ایگریمنٹ کر لیجئے کہ کس وقت آپ اس کو وقت دیں گے. یہی تو سبب تھا کہ نبی نے جب اپنا مؤذن معین کیا تو قریش کے کسی بلند قامت سردار کو نہیں بلایا, کسی عرب کے صاحب زبان کو نہیں بلایا, کسی دولت مند کو اس منصب پر فائز نہیں کیا, بلکہ غلام کو بلایا اور خود اسے تعلیم نہیں دی. یہ جو اذانے سنتے ہیں آپ, یہ اذانے معاف دیجئے گا, رسول اللہ کی بتائی ہوئی نہیں ہے. ہاں, کوئی صاحب اگر مدعی ہو تو مجھے دکھا دیں کسی کے دام میں. یہ اذان کے الفاظ دو تین ایڈیشن کیے گئے کہیں کہیں, جن میں ایک تو نکال دیا گیا. آج کہیں بلایا جاتا ہے اور کہیں نہیں کہا جاتا, ایڈیشنل کام ہے. لیکن جو صحیح اذان اسلام کی ہے, رسول کے زمانے والی, وہ اذان تعلیم علی ابن ابی طالب ہے. علی نے بلال کو تعلیم دی. علی نے کہا کہو اللہ اکبر, بلال اللہ اکبر کہنے لگے. علی نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ, بلال اشہد ان لا الہ الا اللہ کہنے لگے. علی نے کہا کہو اشہد ان محمد رسول اللہ, بلال اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے لگے. جو کچھ علی بتاتے گئے سب بلال یاد کرتے گئے. اس کا معنی جیسے بتانے والا تھا ویسے ہی یاد کرنے والا نہیں تھا. نہ ان کو زیادہ محنت کرنی پڑی, نہ ان کو زیادہ محنت کرنی پڑی. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ غلام جس پر تم گرم پتھر رکھ کے دبا دیا کرتے تھے, اس کے اندر اگر ذہن میں اتنی صلاحیت ہے کہ وہ ایک مرتبہ میں ہماری تعلیم کو سمجھ لے, تو ان سرداروں سے بہتر ہے جن کو ہم بلاتے رہے اور بانٹتے رہے.
غلو کر رہے ہیں. اے بھیا ہم غلو نہیں کر رہے ہیں, ہم اصل میں ہیں جاہل. اللہ نے ہمیں جاہل پیدا کیا ہے, ہم قرآن کو مانتے ہیں, ہم اس کے خلاف جا نہیں سکتے. اللہ نے ہمیں جاہل پیدا کیا, ہم ٹھہرے سماج میں رہنے والے باشندے. صبح سے اٹھے, ایک کو سلام, دوسرے کو تسلیم, کہیں چائے مل گئی, کہیں کھانا مل گیا, کہیں روزی مل گئی, کہیں روٹی مل گئی, کیا کہنے بھائی. چلے ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے تو ہم تو ٹھہرے فقیر. شاید میں نے کہا نا کہ بنا کر فقیروں کا ہم دے غالب, تماشا دہرو حرم دیکھتے. ہم تو جگہ جگہ پھرتے رہتے ہیں فقیروں کی طرح, سب کا سوشل سسٹم بھی دیکھتے ہیں, مینٹل اسٹیٹس بھی رکھنے کی کوشش کرتے ہیں, تاریخ میں تلاش کرتے ہیں ان کا سلسلہ کہاں سے مل رہا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ نبی نے جس کو پڑھایا, جتنے نبی کے زیادہ قریبی بتائے گئے وہ تو بیچارے ہر مسئلے میں گئے کیا کریں, کچھ معلوم ہی نہیں. جس کو علی نے بتایا وہ انبیاء کو پڑھانے والا ہو گیا. علی کا پہلا شاگرد ہی جبرائیل. جو انبیاء کو پڑھائے بقول تاریخ اسلام, انبیاء کو پڑھائے. مسلمان نے جو تاریخ اسلام لکھی ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں, میرے عقیدے سے کوئی تعلق نہیں. جب ایک شاگرد استاد انبیاء ہو جائے تو اس کے استاد کی کیا منزلت ہوگی, آپ اندازہ کیجیے. اب اگر وہ یہ کہے کہ سلونی سلونی حیرت کی بات نہیں. اب یہ بدقسمتی نہیں, یہ بدقسمتی کا لفظ بھی غلط ہے لیکن مہارتن کہا جاتا ہے, اس لیے کہ قسمت کا مقدر کا تعلق اللہ کے قدر سے, قدر الہی وہ یہ قسمت جو اللہ کرے. لیکن ہمارے یہاں اردو میں بہت سے محاورے ایسے غلط رائج ہیں کہ بولنا پڑتا. اب یہ مسلمانوں کی یا انسانوں کی بدقسمتی کہ بجائے اس کے کہ اس کے علم سے استفادہ کرتے اس سے جلنے لگ گئے. ہاں یہ عجیب بات ہے, دنیا میں کل بھی تھا آج بھی, جہاں علم دیکھا وہاں جل گئے. کیا نقصان ہو رہا ہے, یہ عالم ہے ٹھیک ہے مگر ان کو ہماری مٹھی میں ہونا چاہیے. یہ عجیب مزاج چلا ہے. وہی جو ہلائے عرب کا سب آج تک پایا جاتا ہے, جہاں جائزہ لے لیجیے ہر جگہ یہ عالم تو ہے, ہر آدمی پڑھے لکھے ہیں مگر ایک لفظ مگر نے سارا دھو دیا. کیا چاہیے پر آدمی ٹھیک نہیں, کیا خرابی ہے کسی کے سنتے ہی نہیں, اور اسے اندازہ ہو جائے گا کہ سامنے والا جاہل ہے تو اس کو سنے گا کیوں, تو اپنی سنائے گا اپنی تو سنائے گا. اللہ حالات دلے سی. اور ایک صاحب نے دیکھا بڑے شوقین بڑے عالم, بس سوچا کہ علاقے میں ہمارے علم کا ڈنکا بج رہا ہے, ملکوں ہمارا شورا ہے, کل کیا کیا جائے. کل فضائل علی میں بہت سے گوش ہے, یہ صفت فلاں صاحب کے ساتھ لگ گئی, یہ صفت فلاں صاحب کے ساتھ لگ گئی. کوئی امیر المومنین ہو گیا, کوئی کچھ ہو گیا, کوئی طرح سے کوئی ٹائٹل بچا نہیں. اور جو بچا تھا مولانا کا وہ امت لے گئی, ہر ایک کے ساتھ مولانا لگ گیا.
اذان میں آج بھی آپ کہتے ہیں نا اشہد ان مولانا امیر المومنین، اور جتنے ہیں جس کے چہرے پر آپ نے داڑھی دیکھی سر پر ٹوپی اس کو مولانا کہنے لگ گئے، سب سے بڑی مصیبت یہ ہوئی کہ مولانا نے چھین لیا مولا سے، اور ایسا کوئی حرامی کو شوق ہوتا ہے کہ صاحب ہمیں بڑے نام سے پکارا ہے۔ اچھا عجیب بات ہے، جہاں منصب ہوتا ہے اس کو اس کی فکر نہیں ہوتی کہ ہمیں اس نام سے پکارا ہے، جہاں کوالٹیز ہوتی ہیں وہاں ان کے ساری ہوتی ہے، جھکاؤ ہوتا ہے ان کے ساری، اور جہاں کم ہے وہاں گردن ٹیڑھی ٹوپی بھی ذرا ٹیڑھی رہے تاکہ لوگ سمجھیں کہ کچکل ہی ہے۔ شوق ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ یہ نام رہے۔ اب مثلا میں اپنی بات کر لوں کہ میرے نام کے آگے اگر حجت الاسلام لگنے لگ جائے تو سینہ بڑا چوڑا ہو جائے، اس لیے کہ حجت الاسلام اس جید عالم کو کہتے ہیں جس نے زندگی دنیا علم میں صرف کر دی اور نتائج نکالے، علمی کمالات سے دنیا پیراوار ہو رہی ہو۔ آپ یہاں جس کو دیکھا آیت اللہ روح اللہ حجت الاسلام اور مسلمین تحریر ہے چند آپ ہو گئے حجت الاسلام آیت اللہ روح اللہ، اب وہ انتظام ایران کے بعد جس کو دیکھو وہی آیت اللہ حجت الاسلام، اور ایسے ہی بڑھتی ہیں چیزیں۔ جناب شوق بھی ہوتا ہے، بعض لوگ اپنے نام سے لکھنے لگتے ہیں، اپنے ہی نام ہاتھ سے اشتہار بنا دیتے ہیں، اس میں اپنے نام کے آگے سب ساری ٹائٹلز لگا دیتے ہیں۔ ایسے ہی ایک خطیب تھے، ان کو بڑا شوق تھا کہ ان کے نام کے آگے کوئی ایسا ٹائٹل لگے جو ابھی تک کسی کے پاس نہ ہو، تو انہوں نے ایک عجیب و غریب حرکت شروع کی، انہوں نے ممبر پر بیٹھ کے کہنا شروع کیا سلمونی سلمونی تبلان تبلان، جب بات لوگ چونکے صاحب سلمونی ہو گئے، آپ شہرت ہو گئی، یہ فلاں علامہ ہمیں عالم سے مولوی سے مولانا سے علامہ، اب علامہ صاحب ممبر سلونی، ارے خبر گشت صاحب صاحب ممبر سلونی، مگر تھے بڑے ہوشیار۔ یہ دعویٰ چونکہ مولا کائنات غالب کل غالب حضرت علی ابن کسی ایک سائل کو مطمئن کر دینا
آسانی ہوگا. علی کا کمال یہ تھا کہ جتنے سائل آتے تھے ایک دو نہیں دس بیس نہیں تین تین سو افراد نے علی سے ایک ایک دن میں سوال کیا اور میرے مولا نے ہر سائل کا جواب اس طرح سے دیا کہ اس کو مطمئن کر دیا اور اسے یہ کہنا پڑا کہ جیسا جواب آپ نے دیا اس کا جواب اس سے بہتر نہیں ہو سکتا. ایک سوال بولے نا لیکن چالاکی یہ کیونکہ انہیں صرف ٹائٹل چاہیے تھا اور کسی چیز سے مطلب نہیں تھا, صرف یہ شہرت چاہتے تھے کہ لوگ یہ کہیں کہ اتنے بڑے عالم ہیں کہ یا علی نے دعویٰ سر نہیں کیا یا جناب نے. وہ جیسے ہی خدمی کہتے تھے ان سے فوراً اتر آتے. اس خبر نے گشت کیا گھروں تک پہنچ گئی. ایک عورت نے جب اپنے شوہر سے اور اپنے گھر کے دوسرے مردوں سے سنا کہ جناب ممبر پر دعوے سمیلی کرنے لگے, اس نے شوہر سے کوئی آبجیکشن بلوا دی, انہوں نے ہم بھی ان کا خطبہ سننا چاہتے ہیں. جاؤ بڑے قابل آدمی بڑے عالم اس نے پیدا ہوئی اور جا کر کے وہ بیٹھ گئی مجمع. اللہ نے خطبہ جمعہ ارشاد فرمایا اور خطبے کے بعد جب خطبہ ختم کیا تو بڑے اطمینان سے کہا سلونی سلونی تم لاما مفتلونی اور تم سے مجمع مشکل ہوئی. اللہ بیٹھا جائیے کیا ہے کا ایک سوال کے جواب دے دیجیے. اب اللہ کا ایک پیر ممبر سے نیچے ایک بیر ممبر کے اوپر یا یوں کہہ لیں کہ نہ ممبر کے اوپر رہ گئے نہ ممبر کے نیچے رہ گئے. ارے سارے عجیب قسم کرسی کے علم انہیں کیا ہے کہنے کہ یہ ارشاد فرمائیے کہ صحابی رسول حضرت سلمان فارسی مدائن کے گورنر بنائے گئے تھے. ہاں ان کا انتقال کہاں ہوا مدائن میں باہر کے ان کا غسل و کفن کس نے کیا, نماز جنازہ کس نے پڑھی, دفن کس نے کیا؟ علی نے علی نے علی نے. علی کہاں تھے مدائن میں تو تھے نہیں, علی مدینے میں تھے. تو مدائن اور مدینے کا فاصلہ کتنا ہے؟ کم سے کم تین روز کا, ورنہ سات دنوں کا سواری سے. بات تو صحابی رسول کی لاش کم سے کم تین دن بے دفن پڑی رہی, ورنہ حضور تین دن مدائن سے تلا مدینے جائے علی فوراً بھی چل دیں تو تین دن وہاں سے آنے میں تو چھ دن ہو گئے, یعنی ایک ہفتے تک صحابی رسول کی لاش بے غسل و کفن مدائن میں پڑی گئی. کیا وقت دی کہا فرما دے نہیں اسی دن تجہیز و تکفین ہوئی. یہ کیسے دیکھیے, ہم جب کہتے ہیں کہ ہم نے پکارا اور انہیں خبر ہو گئی اور فوراً آ جاتے ہیں کہتے سمجھ رہا نہیں آتی تو پھر اللہ ہو گئے. اب یہ دنیا اسلام کے بہت بڑے علامہ بیان کر رہے ہیں, تاریخ اسلام میں واقعہ ہم تو یہی کہیں گے کہ سرخی کے طور پر ہے پڑھ لے جس کا جی چاہے. جو علماء کی تاریخ مسلمانوں نے لکھی ہے اس میں دیکھ لے کہا کہ کیا کرتی ہے اصل اسی دن کیسے ہو گئی. کالی صاحب اجازت ان کو غیب کا علم تھا, ہم ہوتے تو پوچھتے علامہ کیسی باتیں کرتے ہیں, ہمیں نبی پردے کے پیچھے کے حالات بھی جانتے تھے علی میں غیب رکھتے تھے تب تو پھر علی نبی سے افضل ہو ہی جائیں گے.
صاحب یہ کیسے؟ ادھر ملک الموت نے روح قبض کی، پر علی کو علم ہو گیا، اور لاما تب بھی تو تین دن لگ گئے، کیا بتتی ہے بات پوری سن، بیان فرمائیے تاکہ علی صاحب جست، جیسے ہی خبر ہوئی علی نے قدم آگے بڑھائے، چونکہ ابو تراب تھے اس لیے زمین سمٹ گئی، چشم زدن میں مدینے سے مدائن پہنچ گئے۔ خدا کی قسم غیروں سے کیا کیا فضائل میرے موجود ہیں، اب ان کی زبان سے مدائن سے مدینے آگے، مدینے سے مدائن آگے، سلمان کو دفن کر دیا اور ایک لاش مدینے میں پڑی رہی، تین دن تک اس کی طرف متوجہ بھی نہیں ہوئے۔ دشمن خدا یہ بتا کہ تو اپنے شوہر کی اجازت سے آئی ہے یا خود چلی آئی ہے؟ کیا مطلب کہ اگر تو شوہر کی اجازت سے آئی ہے تو اس پر خدا کی لعنت، اور تو بغیر اجازت آئی ہے تو تجھ پر خدا کی لعنت۔ اور میں کہا علامہ ایک مشکل اور کھڑی کر دی، ایک سوال اور پیدا ہو گیا، آپ کیا ہے؟ کہا وہ جو چمن میں آئی تھیں۔ ادھر ہے تو ادھر بھی تو جائیے، جو چمن میں آئی تھیں وہ حضور کی اجازت سے آئی تھی، شوہر کی اجازت سے آئی تھی یا بغیر اجازت؟ اگر اجازت سے آئی تھی تو یہی تیر ادھر بھی، بغیر اجازت آئی تھی تو ابھی یہ تیر ادھر۔ دور کرو ان دشمن خدا کو۔ کوششیں یہ تھیں کہ یہ جو فلاح کے بارے میں بتا رہا ہوں یہ نہ ہونے پائے، دین کو جیسے ہم پیش کریں ویسے ہم نہ پائے۔ حدیثیں گڑھی گئیں، روایتیں گڑھی گئیں، اہل بیت تک بدل دیے گئے، آل محمد اولاد علی و فاطمہ بھی رہے، بنی امیہ ہو گئے۔ دمشقیوں کو یہ بتایا گیا کہ آل محمد یہ ہیں، آل محمد یہ نہیں۔ کربلا میں حسین سے جو جنگ تھی وہ اسی مفہوم دین کی تھی، نہ نماز کی تھی، نہ روزے کی تھی، نہ حج کی تھی، نہ زکات کی تھی، تو جنگ تھی کربلا میں اسی مفہوم دین کی، جو سمٹ کے ایک لفظ میں آتی ہے جس کو لفظ ولایت کہتے ہیں، اور ولایت جب سمٹتی ہے تو لفظ علی ابن ابی طالب میں آتی ہے۔ خطبہ دیا ہے، فرمایا کہ کیوں میرے خون سے اپنے ہاتھوں پر رنگین کرتے ہو؟ تو جواب یہ ملا تھا کہ حسین تمہارے باپ کے بوجھ میں تم کو یہ حسین کے بعد فقط علی بن ابی طالب کا بوجھ نہیں تھا، یہ وہی ولایت کا بوجھ تھا، اور یہ وہی مفہوم دین کا بوجھ تھا جو علی دین اسلام پھیلا رہے تھے، جو علی کا دین تھا اس دین کا بوجھ تھا۔ اور حسین بھی تہیا کر کے آئے تھے کہ اس منزل پر آنا پڑ جائے کہ کبھی لاش اٹھائی کبھی ہو سوال میں لذش میدان ہوں گے۔ بعض وقت کافی ہو گیا، چند جملے مسائل کو سننے اور میں مجلس تمام۔ آج محرم کی ساتویں تاریخ ہوتی ہے، حسین زمین کربلا پر نبرہ عدم گھیرے ہوئے، حسین کے
کے چھوٹے چھوٹے بچے ہاتھوں میں خالی پوجے لیے ہوئے ہائے ویاس کی آوازیں بلند کر رہا ہے. آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ ساتویں تاریخ سے حسین کا پانی بند کیا, یہ پانی تو تیسری سے ہی بند ہو گیا. چھٹی محرم کو جو روایت ملتی ہے زیادہ سے زیادہ, چھٹی محرم کو 30 مشک پانی آیا ہے خیمے حسینی کے پاس. ساتویں محرم سے خیام حسینی میں قحطِ آب تھا, چھوٹے چھوٹے بچے ایک خیمے سے دوسرے خیمے خالی کوزے ہاتھوں میں لیے ہوئے ہائے پیاس کی آوازیں بلند کر رہے تھے. دسویں محرم آئی, جانساروں نے جانے نثار کرنی شروع کر دی. آج کی تاریخ مخصوص ہے امام حسن کے فرزند قاسم بن حسن کے, میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا, اب وقت نہیں رہ گیا ہے کہ تفصیل سے ہنس کرے, بس صرف اتنا سمجھ لیجیے کہ مسائل بھی ہو جائے اور آپ فاطمہ کو ان کے لال کا پوچھا بھی دے دو. قاسم کی عمر جو روایات میں ہے زیادہ سے زیادہ 13 برس بتائی جاتی ہے, ورنہ 11 یا 12 برس. علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ قاسم اتنے کمسن تھے کہ ان کے نام کی ذرا بھی عرب میں نہیں تھی. علامہ مجلسی کا جملہ ہے کہ قاسم اتنے کمسن تھے کہ ان کے نام کی ذرا بھی نہیں تھی. جب امام حسین نے رخصت کیا ہے تو اپنے ہاتھوں سے امامے کے پیج باندھے, اپنے ہاتھوں سے امام حسین کا کرتا دے دیتا. جب کرتا پہنایا تو روایت ہے کہ گربان مثل کفن کے چار کر دیا. جب وہ ماما بنا تو دونوں سلے مثل تیت الحرم کے لٹکا دیے. شاید تصور یہ رہا ہو کہ میرے لال کو شہادت کے بعد کفن نہ ملے گا. سینے سے لگایا کتنا رو, اتنا روئے کہ کشا گیا. فرمایا میرے لال قاسم جاؤ خدا حافظ. جب قاسم کو رخصت کرنے لگے تو رسول اللہ کی سواری کا گھوڑا میمون اس پر بٹھایا. علامہ مجلسی تحریر فرماتے ہیں کہ جناب قاسم کو جب امام حسین نے گھوڑے پر بٹھایا ہے تو قاسم اتنے کمسن ہے, علامہ مجلسی کے جملے اتنے کمسن ہے کہ آغوش میں اٹھا ہے. اس نے فرش پر بٹھایا, وہ جملے کو ذہن میں رکھیے گا, جب قاسم میدان میں آئے جنگی مجھے جلی بنا جنگی, جب زخمی ہوئے ایک نیزا پشت پر ایسا تیسرا سینہ توڑ دیا, قاسم جی نے فرش پر کھڑے اٹھے دھمکائے, بچیوں نے جسم جلی کر دیا, تیر برس رہے. قاسم جب گھوڑے زمین پر گرے تو آواز دی یا ماں ہو اے چچا جان جلد آئیے. امام حسین خوراک کاکا کے مقتل کی طرف چلے, کبھی میں منے پہ جاتے ہیں کبھی میں سرے پہ جاتے ہیں, قاسم ملتے ہیں, قاسم بار بار آواز دے رہے یا ماں ہو اے چچا جان جلد آئیے, یا ماں ہو اے امو جان جلد آئیے. اس کے بعد عجیب و غریب جملہ لکھتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں کہ بچوں پر جب زیادہ سخت وقت پڑتا ہے تو مار کو
عالم نبی کا ہائے قاسم ہائے قاسم کہہ کے خود کو نتیجے پر گرا دیا. ابھی رمق حیات باقی ہے, حسین سرحانے موجود ہیں, چچا کی گود میں بھتیجے نے دم توڑ دیا. پر دو جملے سن لیجیے, مجلس تمام ہو گئی. آج کی آوازیں بلند ہیں, آنکھیں نمناک ہیں. علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ جب حسین کو گھوڑے پر بٹھایا تھا تو قاسم اتنے کمسن تھے کہ گھوڑے پر گود میں اٹھا کے بٹھا, لیکن جب لاشا لے کے چلے تو قاسم کا سر حسین نے کاندھے پر رکھا. پکچر میں آپ کے